أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد الله لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانهر، إن شانئك هو الأبتر. میرے واجب الاحترام علماء کرام، میرے بزرگ ساتھیوں، میں نے آپ کے سامنے قرآن پاک کی صورتوں میں سے چھوٹی صورت تلاوت کی ہے. دعا فرمائیں کہ اللہ تبارک تعالیٰ مجھے بھی اور آپ کو بھی قرآن پاک کے سامنے دے کے بعد اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تو میں نے آپ کے سامنے سورت آواز نہیں آ رہی ہے، جو میں نے آپ کے سامنے سورت تلاوت کی ہے. مئی ربیع کا مہینہ بھی شروع ہو چکا ہے، جو بابرکت مہینہ ہے، جس میں اللہ تبارک تعالیٰ نے ہمارے آخری پیغمبر خاتم الانبیاء امام الانبیاء نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش بھی ہوئی ہے، تو اسی مہینے میں میرے پیغمبر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات بھی ہوئی ہے. اگر آپ دیکھیں تو تین آیاتیں ہیں، ان تین آیاتوں میں میرے پیغمبر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت بیان ہو رہی ہے. پہلی آیات میں شان میں پیغمبر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہے، دوسری آیات میں پیغام پیغمبر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اسی آیات میں جنہوں میرے پیغمبر کی دعوت کو قبول نہیں کی ہے ان کی انجام قربان دیتے ہیں. اگر آپ دیکھیں شان کے بارے میں اللہ تبارک تعالیٰ نے 124,000 کے انبیاء کرام بھیجا، اسی پیغمبر کو وہ شان نہیں ملی جو اللہ تبارک تعالیٰ نے خاتم الانبیاء امام الانبیاء کے شان ملی ہے. اگر آپ دیکھیں 800 سال جہاں ختم ہو رہا ہے، وہاں اشارت اور باتیں کی گئی ہیں، اشارت اور انبیاء کے بارے میں ذکر کیا گیا. تو لقد ارسلنا نوحا الى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله، سبحان الله، بھیجا ہم نے نوح علیہ السلام کو اپنی قوم کی طرف. نوح علیہ السلام آ رہے قوم کے پاس آ رہے ہیں. والى عاد احاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله، قوم عاد کے پاس ہود علیہ السلام کہتے یا قوم اے میری قوم. وإلی ثمود احاهم صالحا قال یا قوم اعبدوا الله، قوم ثمود کے پاس صالح علیہ السلام کہتے یا قوم اے میری قوم. ہر پیغمبر آ رہے ہیں، نوح علیہ السلام بھی قوم کے پاس، ہود علیہ السلام بھی قوم کے پاس، صالح علیہ السلام بھی قوم کے پاس، اور شعیب علیہ السلام بھی قوم کے پاس آ رہے ہیں. جب میرے پیغمبر کا آواز نکلا ہے وہاں پر بات انداز تھی اما ارسلنا کا الا کافتا للناس. اے میرے پیغمبر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ سے پہلے جتنے بھی انبیاء کرام آئے، نوح علیہ السلام آئے قوم کے پاس، ہود علیہ السلام آئے قوم کے پاس، شعیب علیہ السلام آئے قوم کے پاس، صالح علیہ السلام آئے قوم کے پاس، آپ قوم کے پاس، پورے دنیا انسانوں کے پاس. وما ارسلناك الا كافة للناس. کیوں میرے پیغمبر کی نبوت ہی آخری ہے؟ میرے پیغمبر کے پاس کوئی نبی نہیں آ سکتا. فرمایا انا خاتم النبی لا نبی بعدی. میرے پیغمبر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا رشتہ، میں آخری نبی ہوں، میرے بعد کوئی پیغمبر نہیں آ سکتا.
فرمایا سیکون فی امتی سلاسون دجالون کلهم یذم انه نبی وانا خاتم النبی لا نبی بعدی، میرے جانے کے بعد 30 دجال آئیں گے، ہوں گے جھوٹے بھی ہوں گے کذاب بھی ہوں گے، وہ کہیں گے میں نبی فرمانی انا خاتم النبی لا نبی بعدی، میں آخری پیغمبر ہوں، میرے بعد کوئی پیغمبر نہیں آنے والا. اور آج دیکھیں تحریک ختم نبوت چلی تھی آپ کے سامنے، 1974 بھی چلی تھی، اس سے پہلے بھی چلی تھی، پھر الحمدللہ اس تحریک 74 کی تحریک آپ کو معلوم بھی ہے، اس وقت آپ مختار اکرام میرے برکز تھا، جہاں میرے والد الحمدللہ علیہ پورے جماعتوں کی سرپرستی کر رہے تھے. اس سے پہلے تحریک چلی 1949 میں، یا میری بات نوٹ کر لیں، 1949 میں جب دارالعلوم کا جلسہ ہو رہا تھا سالانہ لیکن باغ میں ہو رہا تھا، اس وقت کی صدارت عطاء اللہ شاہ بخاری کی تھی. عطاء اللہ شاہ بخاری دارالتعلیم قرآن کی جلسے کی صدارت کر رہی ہیں. انہوں نے کہا تھا میں مرزائیوں کو غیر مسلم قرار دیتا ہوں اور وہ کافر سمجھتا ہوں، تو پھر فرمایا کہ جن جو میرے پیغمبر کے بعد ابو کا دعویٰ کرے گا وہ سنبھالی ہو تو کافر ہے. لیکن تحریک چلی اس وقت میرے گرفتاری دینے والے پہلے 1949 میں میرے والد کو گرفتاری پیش کی تھی، میں 1949 میں میرے والد کو پیش کی، پھر تحریک چلتی چلتی وہ 74 تحریک آ گئی. 74 تحریک میں نظر لگائے گاڑی جا رہی سے روپے کی طرف سے تو باہ پہ حملہ ہوا، پورے پاکستان میں ہلچل شروع ہو گئی. اس میں کیا علماء کرام تھے، کون کون بڑے بڑے علماء کرام، حضرت مولانا یوسف بنولی رحمۃ اللہ علیہ، حضرت مولانا مفتی محمود صاحب رحمۃ اللہ علیہ، حضرت مولانا مفتی زین العابدین صاحب رحمۃ اللہ علیہ، حضرت مولانا عبدالحق صاحب رحمۃ اللہ علیہ، بڑے بڑے علماء کرام میرے والد صاحب بھی تھے. جہاں وہ تھے وہاں علامہ احسان اللہ بھی تھے، وہاں چودھری ضیاء الحق بھی تھے، وہاں مولانا شام الدوانی بھی تھے، وہاں مظفر شمسی بھی تھے، وہاں اہل کرار بھی تھے، سارے آزاد دلی جمع ہو رہے تھے. الحمد للہ جب رات کو فیصلہ ہوا مولانا شاہ صاحب فون آیا بنوری الحمد للہ کو، حضرت مبارک کو الحمد للہ کام ہو چکا ہے. میں بہت اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں جو ہمارے کابرین کوشش کر کے گئے، اس وقت الحمد للہ آج کام ہو چکا ہے. الحمد للہ ہمارے کابرین نے ختم نبوت کو برب جانے قربان کی ہے. میں کیا کہوں عطاء اللہ شاہ بخاری کو، کیا کہوں مولانا شاہ بخاری الحمد للہ علیہ کو، جنہوں نے اپنی جانیں قربان کر دی ہیں اس کا ختم نبوت کے اوپر. ہمارے یہاں حکومت موجودہ حکومت سے بہت بڑی کہہ رہے تھے، ہم کہتے ہیں نبی پیغمبر نبی کے سلم آخری نبی ہیں، جو بھی ان کے بعد نبی وہ دعویٰ کرے گا وہ دار اسلام سے خارج بھی ہے اور کافر بھی ہے. شاید آپ کو یاد ہوگا یہ نہیں، 1974 تحریک میں بات چلی تھی مرزائی کافر ہے، جو کافر نہیں کہتا وہ بھی کافر ہے. آج میں گورنمنٹ کہتا ہوں، گورنمنٹ کا کہتا ہوں، ہوش کے داخل لینے چاہیے آپ کو، ہم سب چیز گوارا کر سکتے ہیں، اپنی جان بھی مال بھی اولاد بھی قربان کر دیں گے، اپنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم شان میں تو گستاخی گوارا نہیں کریں گے. میرے پیغمبر کی شان بہت اونچی ہے. اما سناتا الا کافتا للناس، میرے پیغمبر کی نبوت بھی للناس جو قرآن پاک دے رہے ہیں، یہ قرآن پاک میں کوئی کتاب نہیں آئی. شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن هدى للناس، نبوت للناس، قرآن پاک للناس، كنتم خير أمة أخرجت للناس، أمت للناس، قرآن پاک للناس، میرے پیغمبر کی نبوت بھی للناس، إن أول بيت وضع للناس، قبلة للناس، اللہ نبوت للناس، قرآن پاک للناس، أمت للناس، قبلة للناس. اگر آپ دیکھیں میرے پیغمبر بھی آئے نہیں، بیت اللہ میں دعائیں کی جا رہی تھی. دعا کرنے والے کون پیغمبر ہیں؟ ابراہیم خلیل اللہ ہے، اور آمین کے ہمارے پیغمبر کون؟ اسماعیل ہے. اللہ وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. اللہ اکبر. ابراہیم خلیل جب بیت اللہ تعمیر کر چکے ہیں، فرمایا اللہ تم تجھ سے درخواست لے جاتے، کیوں؟ تو ہی ہماری پکارا کو سننے والا بھی ہے، جاننے والا بھی ہے. اللہ کے بغیر کوئی پکار کو سننے والا بھی نہیں، اور اللہ کے بغیر جاننے والا بھی کوئی نہیں. اللہ ربنا
الواصفين رسولا منهم. یا اللہ بہن اس بستی میں پیغمبر ابھی آپ خاتم الانبیاء آئے نہیں ہیں، پہلے دعائیں کی جا رہی ہیں، اگر آپ آئے ابھی آپ آئے نہیں ہیں، 600 سال پہلے، 600 سال پہلے اسے صاحب خوشخبری دے رہے ہیں. ہر پیغمبر آئے، آپ نے پہلے ذکر کیا، کسی پیغمبر نے بات ذکر نہیں کی، بات پیغمبر آنا سوائی عیسیٰ علیہ السلام کے. وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ مِنَ التَّوْرَاةِ وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِن بَعْدِي اسْمُهُ أَحْمَدُ صلى الله عليه وسلم. جب بھی میرے پیغمبر کا نام گرامی آ جائے ہر مسلمان کے لیے صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ دیتے ہیں. میرے پیغمبر نے پورے صحابہ کرام نے کئی بار صلی اللہ علیہ وسلم تو نے دل پر فرمایا، سب سے بہترین دل تو وہ ہے جو نماز پڑھ دیتا ہے. جہاں میرا بھی ذکر ہے میں ابا و اجداد کو ذکر ہے. یہاں کہا گیا آخر میں کہا گیا ایک اور الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهر الدین کلہ وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله. یہاں کہا کہ محمد کہا گیا ہے، وہاں کہا کہ احمد کہا گیا ہے. میرے پیغمبر کا نام جب بھی آ جائے ہر مسلمان پہ چاہیے تو پر صلی اللہ علیہ وسلم. میرے پیغمبر کا خاری نام محمد بھی ہے، احمد بھی ہے، مدثر بھی ہے، مزمل بھی ہے، رحمت للعالمین بھی ہے، خاتم الانبیاء بھی ہے. لیکن جہاں پورے قرآن پاک میں دیکھیں ہر پیغمبر کو پکارا گیا ہے. کسی پیغمبر کو کہا یا ابراہیم، یا اسماعیل، یا موسیٰ کہا گیا ہے، یا عیسیٰ کہا گیا ہے، یا یحییٰ کہا گیا ہے، کہیں میرے پیغمبر کا نام یا محمد نہیں کہا گیا. یا محمد کہیں بھی نہیں کہا گیا. ایک ہم خوشی مناتے ہیں، اگر آپ دیکھیں تو خوشی ہم مناتے ہیں ساری بدعات میں شامل ہے. میرے پیغمبر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشی اگر مناتے آپ نے 63 سال گزاری ہے، 40 سال مکہ مکرمہ میں اور 23 سال مدینہ منورہ میں، 63 سال میں ایک سال کوئی خوشی نہیں منائی گئی. پھر اس کے بعد وہ صدیق رضی اللہ تعالیٰ کا دور آتا ہے، 2 سال رہے وہ صدیق جو برادر نبوت بھی ہے اور میرے گھر سو کے ساتھی بھی ہیں وہ صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. پھر اس کے بعد عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو مراد رسول بھی ہے. اور میرے پیغمبر ارشاد فرمایا اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو عمر فاروق ہوتا. اور 10 سال حکومت کی انہوں نے، انہوں 10 سال حکومت میں کوئی جشن نہیں منایا. پھر اس کے بعد عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آتے ہیں، 12 سال حکومت کی انہوں نے. وہ عثمان غنی جس کو قربان جو میرے پیغمبر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی اس کے نکاح میں دی ہے، فرمایا دوسری بیٹی فوت ہو گئی دوسری بیٹی نکاح میں دی ہے. فرمایا عثمان اگر اور بڑی بیٹی ہوتی تو نکاح میں دیتا. وہ عثمان اس کو اللہ تعالیٰ 12 سال حکومت کی ان سے نہیں بنایا. پھر علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے، پھر امیر معاویہ نے کسی صحابہ کا دور اشارت نہیں ہے، سارا کام ہم بلاد کر رہے ہیں. قیامت کا دن ہوگا میں اللہ تعالیٰ تخت بادشاہ بیٹھے ہوں گے، آپ کے دائیں طرف وہ صدیق ہوں گے، بائیں طرف فاروق ہوں گے، آپ کے سامنے جماعت آئے گی، سر پہ بال بھی ہوں گے، داڑھی بھی ہوں گی، فرمائیں گے اسے ہابی میرے ساتھی والے جو انک لا تدری ما اختصوا بعدک. اے میرے پیغمبر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو معلوم نہیں انہوں نے آپ کی جانے کے بعد خفات کیا کی تھی. فرمایا میرے پیغمبر میں ترکتو فیکم امرین کتاب اللہ و سنتی. میں دنیا سے جا رہا ہوں دو چیزیں چھوڑ کر، ایک اللہ کی کتاب کو بھی اور اپنی سنت کو بھی. اگر تم نے ان چیزوں کو مضبوطی سے پکڑ لیا نہ تو دل گمراہ نہیں ہوں گے. میں نے خبر پایا اگر مضبوطی پکڑ لیا تو گمراہ نہیں ہوں گے. آج ہم گمراہ کیوں ہو چکے ہیں؟ ہم نے قرآن پاک ختم کو چھوڑنا پڑھنے کو چھوڑ دیا ہے. قرآن پاک خوشیوں میں یا غمیوں میں یا شادیوں میں سباہ کرتے ہیں، قرآن پاک کھو کے دیتے نہیں ہیں، نہ میرے سنت پر عمل کرتے ہیں، ہم بدعات عمل کرتے ہیں، چاہے ہم رسوا ہو رہے ہیں. میرے ہمت پیغمبر جب 40 سال مکہ مکرمہ گزارے ہیں، ساری قوم آپ کو کہہ دیجیے یہ سارے سچے آدمی جھوٹے آدمی نہیں ہیں. آپ کو شہر بھی کہا گیا ہے، شہر بھی کہا گیا ہے، لیکن قذاب نہیں کہا گیا. کسی نے نہیں کہا کہ آپ نے ہمارے خیانت کی ہے،
وقد لبست فيكم نورا من قبلي أفلا تعقلون وقد لبست فيكم نورا من قبلي أفلا تعقلون هل وجدتموني صادقا أو كاذبا میرے پیغمبر پوچھے وقد لبست فيكم نورا من قبلي أفلا تعقلون اے مکہ کے رہنے والوں میں نے تمہارے سنگ زندگی کا حصہ گزار دیا ایک سال نہیں دو سال نہیں چالیس سال زندگی گزاری ہے اس چالیس سال زندگی میں تم نے میرے بچپن کا دور بھی دیکھا جوانی بھی دیکھ رہی وقد لبست فيكم نورا من قبلي أفلا تعقلون هل وجدتموني صادقا أو كاذبا اس چالیس سال زندگی میں تم نے میری زبان مبارک سے بات سچ سنی ہے یا جھوٹ سنا ہے اللہ قوم کیا کہتے ہیں جربنا لک مرارا فما رئینا فیک الا صدقا اے ہمارے پیغمبر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کو کئی بار آزمایا قریش مکہ بھی کھڑے ہیں چچے بھی کھڑے ہیں کہ ہم نے آپ کو کئی بار آزمایا جب بھی آزمایا ہم نے آپ کی زبان مبارک سے بات سچ سنی ہے جو سنا نہیں ساری قوم کہہ رہی ہے آپ دلانا صادق و نبی ہیں جب علیہ السلام بغام بلایا گھنے وقت بغام آیا نہ کوئی لڑائی ہونی شروع ہو رہی تھی فرمایا صبح جو آئے گا دل سے فون آتا ہے صبح آپ داخل ہوں میں بیت اللہ میں فرمایا جانا صادق النبی سچا آدمی آ چکا ہے سچا آدمی آپ نے آ کے چادر بچھائی وہ قریش میں بغیر صلاح کو بلایا اٹھایا حج سے خط کیا آپ نے فرمایا فقط لبست فيكم نورا من قبلي افلا تعقلون قل يا ايها الناس اني رسول الله اس سے پہلے میرے پیغمبر نبی صلی اللہ علیہ وسلم محمد بن عبد اللہ تھے اس سے پہلے محمد بن عبد اللہ تھے جب یہ قل يا ايها الناس اني رسول الله میں رسول اللہ کے بیٹے کیا ہوں اب محمد رسول اللہ بنے قولوا لا الہ میرے پیغمبر لا الہ نہیں ہے کوئی لا کوئی نہیں حاجت روا کوئی نہیں مشکل کشا کوئی نہیں اولاد دینے کے لئے کوئی نہیں بیٹیاں دینے کے لئے کوئی نہیں بیٹیاں دینے کے لئے کوئی نہیں بیماری اسے شفا دینے کے لئے کوئی نہیں اور بادشاہ دینے کے لئے کوئی نہیں الا اللہ ایک اللہ ہی ہے اگر آپ جیسے کلمہ ہر پیغمبر کہے گی نا لا الہ الا اللہ آدم صفی اللہ لا الہ الا اللہ نو نجی اللہ لا الہ الا اللہ ابراہیم خلیل اللہ لا الہ الا اللہ اسماعیل نبی اللہ لا الہ الا اللہ موسیٰ کریم اللہ لا الہ الا اللہ عیسیٰ روح اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے پیغمبر نے کہا نا لا الہ الا اللہ نہیں یہ پکار سننے کے لئے کوئی نہیں پریشانیوں کو دور کرنے کے لئے کوئی نہیں بیماریوں سے جواب دینے کے لئے کوئی نہیں ہے اگر آپ بھائی بڑے پاس سے پوچھتے ہیں ایک پیغمبر ہے یوں علیہ السلام 18 سال تو وہ بیمار بھی ہوئے بال ویسے بھی ختم ہو گیا اولاد بھی فوت ہو گئی اب آخر میں بھی ان کی بیوی نے اس کے ساتھ چھوڑ دیا میں کہا رب انی مستری الضر و انت ارحم الراحمین یا رب نے بیماری پکڑ لی ہے اے رب تو شفا دے ایوب علیہ السلام بیماری کے اندر اللہ سے شفا مانگتے ہیں اے انسان تم بیماری کے اندر مجھ سے شفا مانگ کیوں گھر کو بس جاتا ہے کیوں دربار پر جاتا ہے کیوں بڑی ماں پہ جاتا ہے کیوں دادا دربار پہ جاتا ہے کوئی دربار میں تو شفا نہیں دے سکتے
وہ شباب مجھ سے مانگتے ہیں وہ بھی شباب مجھ سے مانگتے ہیں وہ بھی اولاد مجھ سے مانگتے ہیں ان کے ہاں اولاد نہیں ہوتی اولاد مجھ سے مانگتے ہیں یہ نہیں بابا شاہ کمار پتر غیبی اطلاع نہیں نہیں اللہ کہتا اولاد دینے والا میں ہوں اللہ ملک السماوات والارض یخلق ما یشاء اللہ ملک السماوات والارض آسمانوں میں زمین میں بادشاہ کس کی ہے اللہ کی ہے نہیں اللہ ملک السماوات والارض یخلق ما یشاء یہب لمن یشاء اناثا ویہب لمن یشاء الذکور چاہے جس کو بیٹیاں دے دوں میری مرضی چاہے بیٹے دے دوں میری مرضی اللہ تعالیٰ بیٹے دینے والا بھی میں ہوں اور بیٹی دینے والا بھی میں ہوں ہائے افسوس ہائے افسوس کیا کہتے ہیں آج تو ہمارے علماء نے اور معصوم نے ہم کو گمراہ کر دیا ہے اللہ کو چھوڑ کر گھر میں بھیجنے شروع کر دی ہے جائیں دادا دربار پر جائیں جائیں بڑی ماں پہ جائیں جائیں ٹھیک ہے وہاں پہ تمہارے کے آپ کو اولاد دے گی نہیں نہیں کوئی اولاد نہیں دے سکتا ہائے افسوس شاید میں نے بی والی خبر پڑی تھی ایک آدمی جہاں بیٹی ہوئی ہے اسی بیوی کو مارا ہے بیٹی کو مار دی کیوں بیٹی دینے اس کو معلوم نہیں بیٹی دینے والا اللہ تعالیٰ اور بیٹے دینے والا بھی اللہ تعالیٰ ہے کئی لوگ دیکھیں خدا آپ کے کئی ایسے لوگ ہوں گے جن کے گھر میں بیٹیاں ہیں بیٹے نہیں ہیں وہ کئی ایسے لوگ ہوں گے جن کے ہاں بیٹے ہیں بیٹیاں نہیں ہیں وہ کئی ایسے لوگ ہیں جو اللہ تو دونوں بیٹے دی ہوئی بیٹا بھی دی ہوئی اور بیٹی بھی دی ہوئی اور بادشاہ کس کے اختیار میں ہے قل اللہم مالک الملک تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير الله اكبر بادشاہ تو بادشاہ ہے چاہے کسی تخت بادشاہ بٹھا دے بدلی اس کی ہے چاہے کسی تخت بادشاہ اتار دے اس کی بدلی ہے آج دیکھو نوازی ٹھوکرے کھا رہا ہے کون کون ٹھوکرے کھا رہا ہے تاکہ شرف بھی کہتے ہیں میری کرسی مضبوط ہے چاہے دیہات ہوگا یا نہیں وہ کہتے میری کرسی مضبوط ہے بٹو کہتا ہے میری کرسی مضبوط ہے اور نہ تمہاری کرسی مضبوط نہیں کرسی میری مضبوط ہے اس لیے میں آپ سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ جو کرسی دینے والا بھی اللہ تعالیٰ ہے وہ لینے والا بھی اللہ تعالیٰ ہے لوگ آتے کرسی پہ آتے ہیں تو جم جاتے ہیں ہماری کرسی آ چکی ہے یہ کرسی آنے جانے کی ریٹ ہے اگر آپ دیکھیں تاریخ کھا کر دیکھیں بٹو صاحب چلے گئے بے نظیم دو رائے چلی گئی لاشی کو دو رائے چلے گئے سارے چلے گئے ہیں یہ جو نہیں تانے کی چیز ہے اس لیے کرسی کسی کی چیز اسے اللہ کے حکم کی قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير اگر آپ دیکھیں سب پہلے زلزلہ آیا تھا میں خود کیا بڑے بڑا توڑ گیا وہاں لوگوں کو دیکھا جو پانچ منٹ پہلے کروڑوں کے بارے میں بڑے ہوئے تھے پانچ منٹ کے بعد لوگوں اس بارے سوال ہی بنے کھڑے ہو چکے تھے اس لیے انسان کو چاہیے اللہ سے خوف کرنا چاہیے اللہ کی راہ کی بے آواز ہے اللہ کہتے ہیں تم بشو مغرور علم خدا دیر گیر جو سخت گیر مت ہو رہا انسان تو سمجھتا کہ اللہ پکڑتا نہیں ہے اللہ پکڑتا ہے پھر بھی دیتا ہے مان جائے اور نہیں مانے گا اس کا نام نشان مٹا دوں اس کی دعا کر اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کو قرآن پاک پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دے یہ قرآن پاک ایسی نعمت ہے جو کسی کو نصیب نہیں ہوئی ہے یہ اللہ تبارک تعالیٰ نے آخری امت کو نصیب دی ہے پھر آخری امت میں صحابہ کرام ہے ازوار اور جماہین ہیں جن سے ہم کا ہمارا دین پہنچا ہے صحابہ کرام ہمارے پیشوا ہیں صحابہ کے نام کے بارے میں کوشش کرنی چاہیے ان کے بارے میں کوئی زبان میں بد گمانی نہیں کرنی چاہیے صحابہ کے نام بہت بڑی شخصیت ہیں بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت میر معاویہ رضی سارے صحابہ جنتی ہیں اللہ اللہ فی اصحابی لا تتخذوا من بعدی غرضا فمن احبه بحبي حبه ومن ابغضه فببغضي ابغضه الله اللہ سے ڈرنا اللہ اللہ فی اصحابی ڈرنا اللہ تعالیٰ میرے صحابہ کے بارے میں
لا تتخذوا من بعدي غرضا میرے جانے کے بعد صحابہ پر تنقید نہ کرنا آئے افسوس آئے افسوس آج دور کے اندر مقصدی بتاتا ہوتا ہے عمر فاروق بتانے لگتے ہیں عثمان غنی کے میں کہتے جلنے والا جلتے رہے کیا مدت جلتے رہے انشاءاللہ جو اللہ تبارک تعالیٰ نے مقصدی کو عمر فاروق کو کام دیں کسی نصیب نہیں ہوا محمد رسول اللہ والذین معه ولو جو آپ کے ساتھ رہے مکہ مکرمہ کے اندر بھی ساتھ مدینہ منورہ کے اندر بھی ساتھ طائف کے اندر بھی ساتھ جنگوں کے اندر بھی ساتھ پھر مرنے کے بعد قبر کے اندر بھی ساتھ ہے قبر کے اندر بھی ساتھ ہے قبر کے بعد جنت میں ہوئے پھر اپنا فرمایا قیامت کے دن اللہ تعالیٰ تخت بادشاہی بیٹھے ہوں گے دائیں ہوں کس دین ہوں گے فائد عمر فاروق اللہ تبارک تعالیٰ ہم کو صحابہ عمر کبھی کے توفیق عطا فرمائے آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین